السلام عليكم ورحمة الله. جی یہ نیو سٹف آیا ہے امپورٹڈ میں، ٹھیک ہے، یہ سب وول میں ونٹر سٹف ہے سارا، ٹھیک ہے، اور یہ میں دکھا رہا ہوں ابھی، ایک منٹ پہلے اس کے دکھا دیتا ہوں آپ کو، یہ سٹف آئے ہیں، میں کھول کے ابھی اس کی ترتیب دکھاتا ہوں، ٹھیک ہے، بالکل نیو اور لیٹسٹ ہے، ٹھیک ہے جی، ठीक है जी। हर वैरायटी में मैं दो दो कलर खोलूँगा और फिर बाकी कलर्स मैं बंद ही दिखा दूँगा, ठीक है। ठीक है जी। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।